الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، صحیح بخاری کی اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا کو باپ کا مثل قرار دیا ہے، اور چچا اگر صاحب نصاب ہو لیکن وقتی طور پر زکوٰۃ ادا کرنے کی طاقت نہ ہو تو اس کا بھتیجا اس کے بیٹے کے طور پر اپنے آپ کو اس کا بیٹا سمجھتے ہوئے اس کی طرف سے زکوٰۃ دے سکتا ہے، تو یہ ایک نیکی ہوگی بھتیجے کی چچا پر، ایک احسان ہوگا. تو فرض نہیں ہے بھتیجے پر چچا کی زکوٰۃ دینا، چچا اپنی زکوٰۃ خود دے گا، لیکن اگر بھتیجا یہ سمجھے کہ چچا کی سب مالی حیثیت ایسی نہیں ہے کہ زکوٰۃ دے سکیں، تو یہ فرض وہ ان کی طرف سے ادا کر سکتا ہے. واللہ اعلم. السلام علیکم.